अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मा नौमान। आज जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, एक नजर उन पर। फौज और इसकी क़यादत के बारे में अल्ताफ हुसैन का बयान इंतहाई नापसंदीदा और गैर जरूरी है। ऐसे बयानात लोगों को रियासत के खिलाफ उभारने की कोशिश है। अल्ताफ हुसैन के बयान पर ISPR का रद्द-ए-अमल। शुमाली वजीरिस्तान में पाक फौज ने कुर्बानियां देकर अमन कायम कर दिया। IDPs की वापसी के मौके पर वजीर आजम का खिताब। इस्लामाबाद में निजाम सलात का आगाज, शहर भर में अजान और नमाज एक ही वक्त में होगी। यकुम मई यौम मजदूर, मजदूरों के सिवा सब छुट्टी पर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अल्ताफ हुसैन के खिताब और ISPR के रद्द अमल के हवाले से। हारून साहब, फौज की जानिब से कुछ ज्यादा ही सख्त रद्द अमल नहीं आया? मेरा ख्याल है कि फौज ने नरम रद्द अमल का मुजाहरा किया और सियासी जमातों ने उससे भी कम रद्द अमल का मुजाहरा किया। देखिए, जब मुल्क में बुरा वक्त आता है, बुरा तो नहीं है, वक्त तो अच्छा आ रहा है, मुश्किल वक्त आता है, कोई मार्का होता है, तो सिविल को फौज के साथ खड़ा होना चाहिए और उससे पहले फौज को सिविल हुकूमत के साथ खड़ा होना चाहिए। जंगें कोहियन से लड़ी जाती हैं, कौमी इत्तफाक राय से लड़ी जाती हैं। कोई 3-4 महीने पहले जब जनरल राहील जा रहे थे अमेरिका, तो एक तकरीब में मेरी उनसे मुलाकात हुई, इत्तफाकी मुलाकात, कोई बाकायदा मुलाकात नहीं थी, फंक्शन में। तो मैंने उनसे अमेरिका के और अफगानिस्तान का दौरा कर चुके थे, मैंने अमेरिका के दौरे में पूछा तो उन्होंने कुछ बात की, मोहतात आदमी है आपको पता, मगर जाते हुए फिर मुड़े और मुझसे कहा इस खित्ते की पूरी सियासत ही बदल जाएगी। वो खित्ते की सियासत बदल गई है। देखिए, अफगानिस्तान में भारत जो जख्मों से लगे हैं वो चाट रहा है। चीन नया प्लेयर है, चीन पाकिस्तान के साथ खड़ा है, $45 बिलियन की वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है। इस वक्त जो है कोई 80% है इंडियन सिटीजन के मुकाबले में हमारे शहरी की जो औसत आमदन है। कभी ज्यादा थी, कभी हम उनसे कोई 30% ज्यादा थे। और $45 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का मतलब ये, फाटा में वो मुलाजमतें हमें मौके पैदा करना चाहता है, KPK में पैदा करना चाहता है, बलूचिस्तान में करना चाहता है, गवादर की बंदरगाह है। फिर ये कि पाकिस्तान न सिर्फ अहम प्लेयर बन गया, कभी कभी तो ऐसा लगता है कि मेन प्लेयर बन रहा है इस खत्ते में। वेस्टर्न मीडिया इसके खिलाफ नहीं लिख रहा है। अच्छा। उन्हें परेशानी है, वो इसे हजम नहीं कर सकते। चीफ ने कहा है, आर्मी चीफ ने कहा है कि पैटर्न बदल गया है, कराची में उन्होंने कहा है। और दरअसल ये है कि सिर्फ पैटर्न नहीं बदल गया टेररिज्म का, जो कि कमजोर पड़ता जा रहा था और इंशाल्लाह कमजोर पड़ेगा। रात ज्यादा मुतहर्रक हो गई है और ज्यादा जारे हो गई है। इससे पहले उन्होंने कोशिश की बॉर्डर्स पे गड़बड़ करके, इससे पहले उन्होंने कोशिश की सियासी दबाव डाल के पाकिस्तान को झुकाने की। क्या पाकिस्तान से वो चाहते हैं? सिक्किम और भूटान और बांग्लादेश बनाना चाहते हैं, वो तो पाकिस्तान नहीं बन सकता। पाकिस्तान एक एटमी ताकत है और पाकिस्तान मिसाइल और एटमी प्रोग्राम में उनसे बेहतर, और पाकिस्तान अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ने की पोजीशन में है। ये एक बड़ी जलगार है। देखिए, अल्ताफ हुसैन की तकरीर को देखिए कि वो कहते क्या हैं कि हमारे लोग ट्रेनिंग करें, राह वाले मदद करें, यही उन्होंने कहा। क्या मैं सही कह रहा हूं? बिल्कुल। और असला दें, फिर हम देखेंगे जालिम मरता है या मजलूम मरता है। फिर उन्होंने कहा वो राहील भी बने, शरीफ भी बने, यानी वो ना राहील है ना शरीफ है। फिर ये कहा जनरल साहब, इससे पहले कि आपको कोई उड़ा दे आप उड़ा दें। जनरल साहब को कौन उड़ाना चाहता है? नवाज शरीफ जनरल साहब को उड़ाना चाहते हैं? कितनी अहमकाना बात है। या उनका इशारा ISI की तरफ उन्हें उड़ाना चाहती है, जनरल रिजवान उन्हें उड़ाना चाहते हैं, या IB की तरफ है वो उड़ाना चाहते हैं? कौन उड़ाना चाहता है? इमरान खान उड़ाना चाहते हैं जनरल राहील? कोई भी नहीं उड़ाना चाहता उनको। जनरल राहील शरीफ का परसेप्शन से मुख्तलिफ हो सकते हैं, फौज के मुख्तलिफ हो सकते हैं, नवाज शरीफ के मुख्तलिफ हो सकते हैं, इमरान खान के मुख्तलिफ, कोई किसी को उड़ा नहीं रहा है। ठीक है ना? ये कन्फ्यूजन वो पैदा कर रहे हैं और साफ साफ वो देखिए, वो जज्बाती तवाज़ुन उनमें बाकी नहीं रहा। वो एक ऐसी ज़हनी कैफियत में, घर का जो सरबराह अगर बीमार हो जाए, अगर हिजान का शिकार हो जाए और गुस्से से दीवाना हो जाए, किसी वजह से दबाव का शिकार हो, तो हम उसका इलाज कराते हैं, उससे इंस्ट्रक्शन नहीं लेते। उसका वो ठीक हो, नॉर्मल हालत में हो तो वो काबिल एहतराम है, घर का बाप है, दादा है, कोई है। एक सियासी लीडर की हैसियत से उनका पूरा एहतराम है। जो कुछ वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं मैं मुल्क तोड़ दूंगा, दरअसल वो ये कह रहे हैं मैं बगावत कर दूंगा, यही वो कह रहे हैं, इससे मुख्तलिफ कोई बात नहीं कह रहे। अब 24 घंटे के बाद लीडरों को समझ आनी शुरू हुई। अब इमरान खान बोल रहे हैं, अभी थोड़ी देर में शायद जमात
دیکھ صوبے کے مطالبے کی کوئی بات نہیں ہے، صوبے کے مطالبے کو کوئی حامی ہو سکتا ہے، کوئی خلاف ہو سکتا ہے، وہ تو ایک سیاسی چال ہے۔ آخری سروے میں 11% حمایت تھی، اب شاید بڑھ گئی ہو، لیکن وہ بہت پہلے ہوا تھا۔ وہ جو مرضی سیاست کریں، سیاست کرنا تو ان کا حق ہے نا، مگر ٹیررزم تو ان کا حق نہیں ہے، ان کا یہ کہنا تو حق نہیں ہے کہ ملک توڑ دیں گے۔ انہوں نے کہا نہ آپ کی چھڑیاں ہوں گی، نہ آپ کے سٹار ہوں گے، نہ آپ کے تلے ہوں گے، یعنی ملک نہیں ہوگا۔ دس از واٹ ہی سیڈ، اور وہ معافی بھی آپ کو پتا مانگ لیں گے۔ صبح سے MKM والے کہہ رہے ہیں ان کا مطلب یہ نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں حبیب اکرم صاحب میں آپ کو قتل کر دوں گا، تھوڑی دیر کے بعد آپ کہتی ہیں کہ نہیں اصل میں ہارون صاحب کا یہ مطلب نہیں۔ کیا مطلب ہے؟ پوری سیریسلی میں کہہ رہا ہوں، 1 گھنٹہ کہتا رہتا ہوں میں آپ کو قتل کر دوں گا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ 246 کی فتح انہیں ہضم نہیں ہو رہی، 246 کی، دیوانے ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں ہمیں فرشتہ تسلیم کریں، ہم جیت گئے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوسروں کو ہضم نہیں ہو رہی ہے 246 کی فتح۔ کسی نے ان سے کہا ہے آپ کو قتل کر دیں گے؟ کسی نے ان سے کہا ہے کہ آپ کے سر پہ ٹوپی نہیں رہے گی، آپ کے تن پہ لباس نہیں رہے گا؟ اور اگر فرض کریں کوئی ان سے کہتا بھی ہے تو غلط کہتا ہے نا، کوئی انہیں دھمکی دے تو کیا ہم کہیں گے کہ وہ اچھا کر رہا ہے؟ اچھا حبیب صاحب، کوئی MKM والوں کے ساتھ حبیب صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جی، یہ جو تقریر جو تبصرہ فرما رہے ہیں ہارون صاحب، میں اس سے صرف ایک اس میں پوائنٹ کا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ یہ تقریر رد عمل کی تقریر تھی۔ یہ تقریر ایسا نہیں ہے کہ ون فائن مارننگ یا ون فائن ایوننگ ان کے ذہن میں خیال آیا اور انہوں نے کہا کہ جناب سارے اکٹھے ہو جاؤ۔ رد عمل تھا یہ راؤ انوار کی پریس کانفرنس کا۔ راؤ انوار کی پریس کانفرنس، راؤ انوار کو جو لوگ جانتے ہیں وہ یہ بات بھی جانتے ہیں کہ راؤ انوار میں اتنی سکت نہیں ہے، نہ ان کے اتنے اختیارات ہیں، نہ ان میں اتنی طاقت ہے کہ وہ تنہا ایک پریس کانفرنس برپا کر دیں اور اس پہ کہیں کہ جناب دہشت گرد ہے اور اس پر پابندی کی سفارش کروں گا، گویا ان کی سفارش مان لی جائے گی۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب ہم اس صورت میں دیکھتے ہیں کہ جب ایک باقاعدہ طور پر منظم کوشش نظر آ رہی ہے MKM کے میڈیا ٹرائل کی، تو تھوڑی سی تکلیف تو MKM کو بھی ہوگی، اور تھوڑا سا غیر محتاط الطاف بھائی تو ویسے بھی ہو جاتے ہیں، تو اس معاملے میں تو تھوڑے سے اور زیادہ بھی ہو جائیں گے۔ دیکھیے کل جو جتنے سخت اور سنگین الزامات لگائے گئے اس کے جواب میں وہ علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہتا جب روح کے اندر متلاطم ہو خیالات۔ وہ کسی بھی شخص کو غیر متوازن کرنے کے لیے کافی پریس کانفرنس تھی۔ اور پھر اب جس طرح آپ مجھے اجازت دیں گے؟ جی آپ مجھے اجازت دیں گے؟ دیکھیے راؤ انوار کی مثال ایسی ہے، ایک آدمی نے کہا کہ میں نے ایک قاتل پکڑا ہے، آپ اسے کہتے ہیں تم تو رشوت لیتے ہو۔ بھائی قاتل پکڑا ہے یا نہیں پکڑا؟ وہ آدمی راہ نے ٹرینڈ کیے ہیں یا نہیں کیے؟ 5 سال انڈیا میں رہے یا نہیں رہے؟ انہوں نے ٹارگٹ کلنگ کی ہے یا نہیں کی؟ MKM کی لیڈرشپ اس میں ملوث ہے یا نہیں؟ ان سوالوں کا جواب تلاش کرنا چاہیے۔ آپ کہتے ہیں نا کہ گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہتا، یہ راؤ انوار پہ زیادہ منطبق ہوتا ہے۔ 200 یا 250 پولیس افسروں میں وہ تنہا زندہ بچے ہیں۔ جون 95 سے جنوری 96 تک جو آپریشن ہوا تھا اس کے سارے پولیس افسر قتل ہو گئے۔ وہ کس نے قتل کیے تھے؟ وہ تنہا بچا ہے۔ اگر اسے گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہا وہ تو قابل معافی ہے نہیں۔ سارے اخبار میں کہہ رہے ہیں، میں نے بھی کہا کل جیسے ہی سنا کہ یہ راؤ انوار تو ایسے ایک ڈرامہ سا ہے، یہ کون آدمی ہے؟ غیر ذمہ دار آدمی ہے۔ لیکن راؤ انوار تو ایک SSP ہے، ایک پولیس افسر ہے، اس کا پس منظر دیکھیں، اس کے کم از کم 199 ساتھی قتل ہو چکے ہیں، وہ تنہا زندہ ہے، اس کو قتل ہونے کا اندیشہ ہے۔ اگر وہ پاگل ہو جائے تو کوئی تعجب نہیں ہے 200 میں سے جب 199 آدمی مارے جائیں۔ الطاف حسین تو ایک ذمہ دار سیاسی لیڈر ہیں، 10-20 لاکھ ووٹ لیتے ہیں، شاید اس سے بھی زیادہ لیتے ہیں، ان کی قومی اسمبلی میں 3rd پوزیشن ہے یا 4th پوزیشن ہے۔ وہ 35 سال 40 سال سے سیاست کر رہے ہیں، انہوں نے ایک نئی پارٹی بنائی ہے، اسے پروان چڑھا ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمارے لوگ پڑھے لکھے ہیں، پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں، ہم شائستہ لوگ ہیں، دوسروں کو تہذیب سکھاتے ہیں۔ مگر تہذیب کیا سکھائی؟ بھنگی کو توپ کے سامنے رکھ کے اڑا دیا جائے، تمہارے فیتے نہیں رہیں گے، تلے نہیں رہیں گے، تمہاری چھڑیاں نہیں رہیں گی، یعنی فوج نہیں رہے گی، یعنی ملک نہیں رہے گا۔ جو گفتار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہتا اس کا مظاہرہ کرتے ہیں نواز شریف، بعض اوقات بہت کم، اس کا زیادہ مظاہرہ کرتے ہیں عمران خان، ان سے زیادہ، اور بھی کئی لوگ اس کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ 246 کے الیکشن میں جماعت اسلامی نے بھی کیا، عمران خان نے بھی کیا، MKM نے بھی کیا۔ لیکن ملک، میں کہتا ہوں میں اپنے گھر کو آگ لگا دوں گا، میرے بچے کھڑے ہوئے ہیں، دیکھیے نا وہ ایلڈر ہیں نا، انہوں نے کہا حیدرآباد رضوی نے کہا وہ باپ کی طرح ہیں، واقعی وہ ان کے قائد ہیں، اگر وہ کہیں تو اس میں کوئی اعتراض بھی نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں اپنے گھر میں کھڑا ہو کے میں اس کو آگ لگا دوں گا پٹرول چھڑک کے، اور یہ کہتا رہتا ہوں، اس کو دہراتا رہتا ہوں 1 گھنٹے تک، تو میرے بچے اور بیوی کیا کریں گے؟ یہ گھر ہے ہمارا، یہ ہمارے کوئی جذباتی سٹیٹمنٹ نہیں ہے، اس کو توڑنے کی کوئی بات کرتا ہے
تو الطاف حسین صاحب اگر اس کو آگ لگانے کی کوشش کریں گے تو ہم ان کا ہاتھ پکڑیں گے، میری بات سنیے، دیکھیے میں اس کو مکمل وقفہ نہ کریں. بات یہ ہے کہ ان کا ہاتھ پکڑا جائے گا. ایم کیو ایم والے غور کریں، وہ الطاف حسین خود کو رسوا کر رہے ہیں، پارٹی کو رسوا کر رہے ہیں، ملک کو مصیبت میں ڈال رہے ہیں. ان کو مشورہ دیں کہ وہ خاموش رہیں، اس وقت سوچ سمجھ کے بات کریں، پھر معافی مانگتے ہیں، استعفیٰ دیتے ہیں، واپس لیتے ہیں، بات کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں. بھائی معافی کبھی کبھار تو ہو گیا، سال میں 1-2 دفعہ غیر محتاط ہو گیا، نواز شریف بھی ہو جاتے ہیں، عمران خان بھی ہو جاتے ہیں، ہم سبھی ہو جاتے ہیں. مگر یہ ملک توڑ دیں گے، ملک کیسے توڑ دیں گے؟ کون ہو تم یار ملک توڑنے والے؟ کا اور میڈیا ٹرائل کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ حبیب صاحب آپ کے سوال کا جواب ہم بریک بھائی جواب اگر میں ان کی جگہ ہوں، ایک پروگرام کریں آپ مجھ سے، میں الطاف حسین بن کے بیٹھتا ہوں، 100 سوالات آپ کریں، میں آپ کو جواب دوں گا اس کا، جہاں ان کے ساتھ جاتی ان کا حق ہے جواب دیں. اور بریک کے بعد ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے الطاف حسین کے خطاب اور ISPR کے رد عمل کے حوالے سے. اچھا ابھی تب ایک سوال میرا آپ سے یہ، راؤ انوار نے کل جو پریس کانفرنس کی، یہ کام نادانی میں ہوا یا سوچ سمجھ کر کیا گیا؟ دیکھیں یہ کام تو سوچ سمجھ کے کیا گیا. جو میری معلومات ہیں ان کے مطابق تو یہ کام پوری ذمہ داری سے ایک پلان بنا اور اس کے بعد یہ پلان ایگزیکیوٹ کیا گیا. لیکن نادانی اس پلان کے بناتے ہوئے یہ ہوئی کہ انہیں ان کے آؤٹ کمز کا اندازہ نہیں تھا کہ جناب کیا ہوگا. دیکھیے بات یہ کہ جب ہم معاملات کو، یعنی اگر میرا کردار قانون نافذ کرنے کا ہے لیکن میں اس میں چلاکیاں کروں گا، میں اس میں سیاستیں کروں گا، میں اس میں میڈیا ٹرائل کروانے کی کوشش کروں گا کسی کا، تو پھر میرے رول کے اوپر بھی کوسچن مارکس آ جائیں گے. کراچی میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ یہ معاملات جس صورتحال جیسے بڑھ رہی ہے آگے، اس سے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ایسا نادان دوست ہے جو معاملات کو خراب کر رہا ہے. اس طرح کی یہ کراچی آپریشن کے اوپر سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں، حالانکہ کراچی آپریشن بڑے اچھے رزلٹ دے رہے ہیں. MQM ہی یکے بعد دیگرے الزامات کی زد میں کیوں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ اس نے NA 246 کا الیکشن جیت لیا ہے، اس لیے کہ اس نے تمام تر مخالفتوں کے باوجود کنٹونمنٹ کے الیکشن بھی جیت لی ہیں، اس لیے کہ وہ جناب کسی وقت کسی غیر جمہوری اقدام کا حصہ بننے سے انکار ہونے کی ڈگر پر گامزن ہے. یہ ہے وجہ جس کی بنیاد پر جناب MQM کو ایک نشانہ بنایا جا رہا ہے، اسے متون کیا جا رہا ہے. اچھا ہارون صاحب، اس سے تو کراچی آپریشن بھی کنٹروورشل ہوتا جا رہا ہے. کمال آپ کر رہے ہیں. کراچی آپریشن میں لوگ تو مرے سب سے زیادہ پیپلز امن کمیٹی کے، پھر طالبان کے، پھر فرقہ پرستوں کے. MQM کے لوگ تو کم مرے ہیں. MQM کو چیخنا خوب آتا ہے، میڈیا کو متاثر کرنا خوب آتا ہے. یہ پیمرا سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ کس مرض کی دعائیں، یہ آپ کا ملک ہے یا نہیں ہے؟ اور میڈیا سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ تماشائی ہیں، یعنی 1-1 گھنٹہ تقریریں ہو رہی ہیں، ملک توڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں اور آپ اس کو لائیو نشر کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ پروپیگنڈا، یہ سائیکولوجیکل وارفیئر کا حصہ ہے. یہ ملک دشمنوں کا مرتب کیا منصوبہ. میں نے آپ کو بتایا، چیف آف آرمی سٹاف نے آن ریکارڈ یہ کہا ہے کہ پیٹرن بدل گیا. دیکھیے زرداری صاحب نے ایک چٹ دی شرجیل میمن کو ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں، 2 مہینے ہو گئے ہوں گے تقریباً، اور کہا کہ یہ جن ایشوز پہ آپ بات کر رہے ہیں، یعنی پولیس پولیٹیسائز ہو گئی ہے، صوبائی حکومت ٹھیک فنکشن نہیں کر رہی، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، تو یہ فورم نہیں ہے، یہاں یہ بات نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے کہا یہی فورم ہے، اور میں ٹھیک بات کر رہا ہوں. بالکل ہم سب جانتے ہیں کہ کراچی پولیس میں MQM کے لوگ ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، ہمارے لوگ نہیں ہیں، عوام کے لوگ نہیں ہیں. پولیس کو تو انصاف کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے. پولیس جو ہے وہ جرائم کا حصہ ہے. دوسری گزارش یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ اظہار کے اسلوب پہ قابو نہیں رہا ان کو، الطاف حسین صاحب کو، اور راؤ انوار کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ سازشی ہے. وہ اس کے 199 ساتھی قتل ہو گئے، اس کو اظہار کے اسلوب پہ اگر قابو نہیں ہو سکتا ہے، اس نے کسی کے کہنے پہ کہا، میں اس کو رول آؤٹ نہیں کرتا، یہ پاسبلٹی پوری طرح موجود ہے. زرداری صاحب کے کہنے پہ کیا، کسی اور کے کہنے پہ کیا، لیکن پوری کی پوری MQM غیر ذمہ دار ہو گئی ہے. پوری کی پوری MQM کی لیڈرشپ، MQM کے جو ووٹر ہیں وہ میرے اور آپ کے بہن بھائی ہیں نا، وہ اس ملک کو چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے؟ کیا وہ یہ چاہتے ہیں کلفٹن میں جا کے 1 گھنٹہ فائرنگ کی ٹریننگ کیا کریں؟ کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے بہن بھائی؟ نہیں ایسے نہ کرے. دیکھیں نا، بات سنیں نا، ہم سارے لوگ یہی سمجھتے ہیں اور ہماری یہ خواہش ہے کہ وہ اس ملک کا حصہ بنے، مین سٹریم میں رہیں،
सियासत करें, एतराज तो टेररिज्म पे है और टेररिज्म का मुर्तकब उन्हें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने नहीं ठहराया, रेंजर्स ने ठहराया, इमरान खान ने नहीं ठहराया, आपने और मैंने नहीं ठहराया, सुप्रीम कोर्ट ने ठहराया। और 90 अगर नहीं तो 70% तो टेररिज्म के वही जिम्मेदार है। सुन्नी तहरीक के लोग हैं, वो पकड़े गए हैं, 3 आदमी पकड़े गए इसी हफ्ते, इससे पहले भी बहुत से पकड़े गए। पीपल्स अमन कमेटी के लोग मारे गए, पकड़े गए। अब जरदारी साहब परेशान हैं, उनके नई साहबंदी करना चाहते हैं, ये भी एक फैक्टर हो सकता है। ANP के लोग भाग गए, कोई पकड़े भी गए होंगे, लेकिन जो लोग मरे हैं आप लिस्ट निकाल लें, कल तक मैं निकाल लूंगा, उसमें तो MQM के लोग तो कम है। फिर 90 से लोग पकड़े गए, 130 जो है वो राइफलें पकड़ी गई, सिर्फ 35 की तस्दीक हो सकी है। और जो उसके गुलाफ हैं, उस असले के जो कवर थे वो जिस कंपनी के थे वो नाजायज असले बेचती है, जाली लाइसेंस जारी करती है, पकड़े गए हैं, उसके खिलाफ मुकदमा है, ऑन रिकॉर्ड है। इसको याद नहीं, अगर आप कहें तो मैं पूछ के भी बता देता हूं या कल बता दूंगा। देखिए उसके लोग हैं, सहूलत मिर्जा है, फलां टारगेट किलर्स हैं, 1 नहीं है, 2 नहीं है, 3 नहीं है। फिर ये कि उस दिन से टारगेट किलिंग क्यों नहीं हो रही, बराए नाम रह गई है। अब आके उन्होंने दोबारा शुरू किया है और जो लोग उनके पकड़े जा रहे हैं वो कन्फेशंस कर रहे हैं। फौज कैसे फरीक है, एस्टेब्लिशमेंट कैसे फरीक है। देखिए राव अनवार के बारे में बहुत से सवालात हो सकते हैं। मेरा बुनियादी सवाल एक है, एक आदमी कहता है मैंने कातिल को पकड़ा है, आप कहते हैं कि तुम साजिशी हो, तुम फ्रॉड हो, किसी कहने पे करो। देखो कत्ल हुआ है या नहीं हुआ, अगर कत्ल हुआ है और यहां तो 1-2 नहीं बहुत से कत्ल हुए हैं, वो सबीन का मामला क्या है, कौन लोग पकड़े गए, जो आदमी पकड़ा गया है। हारून साहब अब होगा क्या, क्योंकि फौज की तरफ से तो बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया, अब फौज तो कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं दिखाएगी। देखिए शहबाज शरीफ साहब ने उसकी तायद कर दी है, नवाज शरीफ साहब ने उसकी तायद कर दी है, उतने सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। इमरान खान ने तायद कर दी है, बाकी लोग तायद कर देंगे, मीडिया भी फाइनली तायद कर देगा। हुब्बे वतन इतना ताकतवर जज्बा होता है कि कोई उससे मुतसादम नहीं हो सकता। अल्ताफ हुसैन साहब माफी भी मांगेंगे, नुकसान भी उठाएंगे, माफी भी मांगेंगे, MQM के वोट भी गिरेंगे, अखलाकी पोजीशन भी खराब होगी। MQM को पीछे हटना होगा, अपने आप को अमेंड करना होगा। एक बात सही है कि हिकमत के साथ काम लिया जाए। आप एक पार्टी है कराची की और हैदराबाद की पॉपुलर पार्टी है, और भी सिंध में उनकी सीटें हैं, शहरी सिंध में, उसके वोटर तो मुल्क के दुश्मन नहीं है, उसका वर्कर तो मुल्क का दुश्मन नहीं। अगर लीडर का दिमाग चल गया, हिटलर का दिमाग चल गया था ना, मुसोलिनी का दिमाग चल गया था, तो क्या जर्मन वाजबुल कत्ल हो गए थे, क्या सारे रोमन वाजबुल कत्ल हो गए थे। यहाँ पर एक और सवाल ये भी उठता है कि कराची के जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या नेट लॉस है या नेट प्रॉफिट? नेट लॉस है। ये मेरी कई जिम्मेदार लोगों से बात हुई है और उन्होंने बताया कि जनाब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हमारे पूरे के पूरे ऑपरेशन को डैमेज किया है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी का एक न्यूट्रल इदारा नहीं रहे, बल्कि अल्टीमेटली हमें यूं समझा जा रहा है कि जैसे हम MQM को फोकस किए हुए या MQM को फ्रेम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये तो नेट लॉस है जो आइंदा 1 दिन में या 1 हफ्ते में पूरा नहीं होगा, ये इसको खासा टाइम लगेगा। लेकिन इसके साथ साथ हमें यह भी देखना है कि जो इदारा या कोई जो कर रहा है वो क्या कर रहा है। मैंने आज लंदन फोन किया, मैंने आज अमेरिका फोन किया और मैंने आज यूरोप के एक मुल्क में फोन किया। 3 लोगों से पूछा, जब जो वहां पे सहाफी हैं उनसे पूछा कि क्या आपके मुल्क में किसी आदमी की एतराफी वीडियो चल सकती है जिसका ट्रायल ना हुआ हो। उन्होंने कहा ऐसा हम तसव्वुर नहीं कर सकते, ये मुमकिन नहीं है। और पाकिस्तान के कातिल क्या भी पाकिस्तान का टीवी ये वाहिद दुनिया के टीवी हैं जहां पर कातिल आते हैं, वो एतराफ करते हैं और अदालत में जाके छूट जाते हैं। बात यह है कि MQM के खिलाफ अगर हमारे इरादे नेक हैं, हमारी नीयत का सवाब हम चाहते हैं, तो जनाब वो हमने पा लिया। लेकिन मामला ये कोर्ट का है, ये कोर्ट में जाना है। इन सारे कैदियों ने इन सारे सबूतों को और प्रूफ्स को हमने कोर्ट में लेके जाना है और कोर्ट में जाके ये फैसला जारी रखेंगे। एक ब्रेक का वक्त हुआ यहाँ पर और ब्रेक के बाद भी हम मजीद मौजूआत पर गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। अल्ताफ हुसैन के बयान और ISPR के रद्द-ए-अमल के हवाले से हम बात कर रहे थे। हारून साहब, एतराफी वीडियोस जो चल रही हैं मुख्तलिफ चैनल्स पर, हबीब साहब ये कहते हैं कि ये तो मीडिया ट्रायल किया जा रहा है। देखिए गुजारिश ये है कि ये एक नुक्ता नजर है और इसमें वजन है। मीडिया ट्रायल हो रहा है, नहीं होने चाहिए शायद, या कुछ लोग कहेंगे कि होना चाहिए। टेररिज्म में वो मुलव्वस हैं, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है
لیکن اس کا یہ مطلب کیسے ہو گیا کہ میں غلط حرکت کرتا ہوں تو دوسرا غلط حرکت کر کے اس کو جسٹیفائی کرے اور اس سے 10 گنا بڑی غلط حرکت کرے. جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ سیکورٹی فورسز کی پشت میں خنجر گھونپ رہے ہیں اور انڈیا سے توجہ ہٹا رہے ہیں. ہمارا چیف آف آرمی اسٹاف کہتا ہے، جو ایک ذمہ دار آدمی ہے جس کی کسی نے تردید نہیں کی، کسی ایک لیڈر، کسی ایک انٹلیکچوئل نے، کہ پیٹرن بدل گیا ہے، انڈیا زیادہ جارح ہو گیا. یعنی یہ میری انٹرپریٹیشن ہے، زیادہ جارح ہو گیا، انداز بدل گیا ہے، زیادہ جارح ہو گیا ہے، زیادہ متحرک ہو گیا. کراچی میں ان کی بڑی انویسٹمنٹ ہے. 88 سے لے کے 92 تک 2 لاکھ انڈین شہری کراچی میں آباد ہو گئے. ٹرانزٹ کی سہولت دی گئی تھی، پتہ نہیں کس نے دی، کہ دبئی جانے والے یہاں رک سکتے ہیں، وہ یہیں رہ گئے. انڈیا کی یعنی یا وہ ان کا ایجنٹ آئے تو یہیں بریفنگ دے سکتا ہے. ہم اپنے کسی آدمی کو بریفنگ دینی ہو تو دبئی جانا پڑے گا، لندن جانا پڑے گا، نیو یارک جانا پڑے گا. وہ اپنے آدمی کو یہیں بریفنگ دے سکتے ہیں. 100 ارب روپے میں ہمیشہ آپ کو یاد دلاتا رہتا ہوں این جی اوز پہ صرف ہو رہے ہیں. انڈیا کے حق میں لکھا جا رہا ہے، ایک پورا طبقہ پیدا ہو گیا ہے. لاہور میں اتنی پینیٹریشن ہے انڈیا کی کہ جس کی کوئی حد نہیں. انڈین فلمیں بنائی جا رہی ہیں ISI کے خلاف، پاکستان کے وجود کے خلاف، اور ہمارے لوگ اسے دیکھ رہے ہیں. انڈین فلم انڈسٹری را کے ایجنڈے کا حصہ بن گئی ہے. بالکل پہلے دن سے انڈین لیڈر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان باقی نہیں رہے گا. پاکستان کی اقتصادی حالت کمزور ہے، اس کے بہتر ہونے کا انشاءاللہ کبھی یہ وہ دن نہیں آئے گا. وہ گزارش یہ ہے کہ انڈیا کی بہت پینیٹریشن ہو گئی ہے اور وہ بہت متحرک ہے. انہوں نے سرحدیں گرم کی، وہ افغانستان میں انہوں نے زخم اٹھایا. چین جو ہے وہ طالبان کے ساتھ بات کر رہا ہے. اچھا اور پاکستان کی پوزیشن مستحکم ہو رہی ہے، یہ انہیں گوارا نہیں ہے. ہارون صاحب، یہاں پر ایک خبر آئی ہے ہمارے پاس کہ الطاف حسین صاحب نے جو گزشتہ روز خطاب کیا تھا اس پر وزارت اطلاعات کی جانب سے پیمرا کو ایک خط لکھا گیا ہے اور چینلز کے خلاف کارروائی کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. دیکھیے جی، اسی وقت بات کرتے ہیں نا پیمرا والے. یہ اب یاد آیا پرویز رشید صاحب کو، تو اسی وقت وزیر اطلاعات ہیں، اسی وقت بیچ میں رکوا دیتے. پیمرا سے کہتے اور پیمرا والے چاہیں تو اسی وقت اطلاع کریں اور روک دیا جائے. اور چینلز کو بھی چاہیے کہ اس طرح کی تقریریں نشر نہ کریں. دیکھیے، جس چیز سے فتنہ و فساد پھیلتا ہو، قرآن کہتا ہے الفتنہ تو اشد من القتل. فتنہ جو ہے وہ قتل سے بڑا جرم ہے. تو کوئی فتنہ وہ پھیلائے یا میں پھیلاؤں، کوئی پھیلائے، اگر میں اس وقت ایسی گفتگو شروع کر دوں جس سے فتنہ پھیلتا ہو تو آپ کو چاہیے ڈسکنیکٹ کر دیں. بالکل. اچھا حبیب صاحب، کوئی ہوگا کیا؟ اب تو پیمرا کو بھی خط لکھا گیا. دیکھیے، میری گزارش یہ ہے کہ ارشاد محمود صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی تھی، وہ موجود ہیں. دیکھیں اگر وہ مل جائیں تو یہ جو لارجر گیم اس خطے میں ہو رہی ہے، اس کو انہوں نے بڑا اسٹڈی کیا ہے اور مستقل 10-15 سال سے کر رہے ہیں کہ وہ اس صورتحال کو کس طرح دیکھتے ہیں. جی، ارشاد محمود صاحب سے ملاتے ہیں، رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے، اب ہوگا یہ کہ MKM اور مضبوط ہو جائے گی. اچھا، سولت مرزا اور ذوالفقار مرزا کے ایپیسوڈز نے کس کو مضبوط کیا؟ MKM کو مضبوط کیا. 90 پر چھاپے نے کس کو مضبوط کیا؟ MKM کو مضبوط کیا. اور اس کے تمام تر نتائج جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. جس طرح کنٹونمنٹ بورڈز کے الیکشن ہوئے کراچی میں، جس طرح NA246 کا الیکشن ہوا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ MKM سٹرونگ ہوتی چلی جائے گی. لیکن ہاں، الطاف بھائی جو ہے نا ہمارے، وہ تھوڑی سی مصیبت میں آ جائیں گے. الطاف بھائی کو خاصی مصیبت کا سامنا اس لیے کرنا پڑے گا. وہ ایک عربی کا محاورہ ہے کہ اکثر الکلام تقول لقائل لا تقل، کہ بہت ساری باتیں کہنے والے کو کہتی ہیں کہ ہمیں مت کہو. الطاف بھائی جو ہے نا وہ باتیں بھی کہہ جاتے ہیں. ارشاد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارشاد صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. خطے کی سیاست بدل رہی ہے، آپ کا تجزیہ اس پر کیا کہتا ہے؟ دیکھیے، خطے سے جب سے امریکہ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ یہاں سے جائے گا تو اس سے ایک بہت بڑا پاور ویکیوم پیدا ہوا. ایک ویکیوم یہ پیدا ہوا کہ امریکہ جو ہے وہ اس کو ایک بہت بڑی طاقت کے ساتھ، فوج کے ساتھ اس خطے میں موجود تھا. اور دوسرا بڑا ویکیوم اب یہ پیدا ہوا کہ وہ جو ریسورسز یہاں دیتا تھا افغان فوج کو، افغانستان کو، پاکستان کو، اب وہ دینے والا کوئی نہیں رہا. ارشاد یہ بتائیے گا کہ جو پاکستان میں ہونے والے واقعات ہیں، خاص طور پر جو کراچی میں ہو رہے ہیں، ان کا بھی کوئی لنک ہے؟ ایک جو تصویر آپ بتا رہے ہیں. جی، میں براڈر اسی طرف آتا ہوں. تو اب چین جو ہے وہ ایک زبردست طریقے سے اس نے پچ ان کیا ہے. وہ ہیوج ریسورسز، سرمایہ کاری بھی لے کے آیا، نہ صرف پاکستان میں لے کے آیا ہے بلکہ افغانستان میں بھی لے کر آیا ہے. اور پھر اس نے طالبان کے ساتھ، جیسے ارون صاحب بات کر رہے تھے کہ اس نے بات چیت شروع کی اور اس نے ایک مفاہمت، افغانستان اور پاکستان کے درمیان جو ہمیں مفاہمت نظر آتی ہے اور جو تیزی کے ساتھ تعلقات ابھرے ہیں، اس میں چین کا بہت رول ہے. اور اشرف غنی وہاں گئے اور سب سے پہلا دورہ انہوں نے بیجنگ کا کیا، 4-5 دن وہ رہے اور اس کے بعد وہ پاکستان ہو رہا ہے. آپ دیکھیے پھر اس کے بعد GHQ بھی گئے.
इस तरीके से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात में बेहतरी आई है और जो गलतफहमियों का इजाला हुआ है, तो उसमें चीन ने एक बड़े ऑनेस्ट ब्रोकर के तौर पर किरदार अदा किया। चीन का जो इंटरेस्ट है वो ये है कि अगर किसी तरह ट्राइबल एरिया अफगानिस्तान के अंदर तालिबान और अशरफ गनी की हुकूमत के दरमियान मुफाहमत हो जाए, ट्राइबल एरिया में केपीके में अगर एक तरफ से इस्तेकाम आ जाए और पाकिस्तान के अंदर इस्तेकाम हो सियासी माशी, तो फिर सिंकियांग के अंदर जो है जो इंसर्जेंसी चल रही है उसमें भी उसको काबू पाने में आसानी हो जाएगी। और उसके अलावा वो जो इक्तिसादी कॉरिडोर बनाना चाहता है, जो पाकिस्तान के जरिए मिडिल ईस्ट और दूसरे मुल्कों तक जाना चाहता है, तो ये रास्ता भी उसके लिए आसान हो जाएगा। अगर ये अमन कायम नहीं होता तो फिर उसका ये जो ख्वाब है जो मिडिल ईस्ट तक जाने का पाकिस्तान के रास्ते, तो साहब कराची, वक्त जरा कम है, कराची के बारे में कि हाउ डू यू लिंक कराची? देखिए, जो चीज मेरा तजिया कहती है वो ये कि इंडियंस को ये सारी सूरत-ए-हाल कबूल की है, उन्हें ये चीज पसंद नहीं आई और उन्होंने जो भी उनके एसेट्स थे पाकिस्तान के अंदर उन्होंने उनको एक्टिवेट कर दिया। आप देखिए बलूचिस्तान में भी एक्टिवेट हो गई, बरामदात जो है वो स्विट्जरलैंड में उनकी एक्टिविटीज एकदम बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, कराची के अंदर किलिंग शुरू हो गई है और उनके जो पॉलिटिकल एसेट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, आप देखिएगा इक्तिसादी कॉरिडोर को जो है उसको वो न सिर्फ मुतनाज़ा बनाएंगे बल्कि इतना मुतनाज़ा बनाएंगे कि वो कालाबाग डैम बनाने की उसको कोशिश करेंगे। अगर ठीक है इरशाद महमूद साहब, बहुत शुक्रिया, वक्त कम है हमारे पास और दीगर मौज़ूआत पर भी नाज़रीन हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन, अब हम बात करेंगे शुमाली वजीरिस्तान के आईडीपीज़ की वापसी के हवाले से। हारून साहब, बहुत ही अच्छी बात है कि बिलाखिर ये लोग अपने घरों को वापस जा रहे हैं, लेकिन आपको क्या लगता है हुकूमत और फौज ने इनसे जो वादे किए हैं वो वादे पूरे हो सकेंगे? देखिए, अगर 100% नहीं भी पूरे हो सकते तो ये किस कदर खुशबख्ती की बात है कि टेररिज्म खत्म हो रहा है, कराची में कम हो रहा है, बलूचिस्तान में कम हो रहा है। अभी पिछले चंद दिनों में कुछ वाक़यात हुए हैं अगरचे, लेकिन ओवरऑल टेररिज्म 70-80% कम हुआ है। ये लोग अपने घरों में बस जाएं, इसके लिए जैसे इरशाद महमूद साहब ने कहा कि चीन इंटरेस्टेड है इसमें मदद करने के लिए। खबर मैं आपको दूं कि चीनियों ने सिविल लीडरशिप से भी कहा है, मिलिट्री लीडरशिप से भी कहा है कि 20 साल सारा फोकस अमन व अमान पे होने चाहिए, तरक्की पे होने चाहिए, सरहदों को ठंडा रखना चाहिए। किसी को बहुत अच्छा मशवरा दिया है, ये उनकी अपनी पॉलिसी भी ये है। और उन्होंने कहा कि जितनी मदद आपको चाहिए होगी हम इसको देंगे। इसमें आपको पता है कि वो असला दे रहे हैं, वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। हमारा सारा फोकस होना चाहिए पूरी जुर्रत लेकिन पूरी हिकमत के साथ अपने मुल्क में अमन कायम रखा जाए, सियासी मनाक़शे बंद किए जाएं, कौमें इत्तफाक राय में तरक्की करती हैं। ये जो झगड़े पड़े हुए हैं जुडिशल कमीशन वगैरह वगैरह अपनी जगह जारी रहें, लेकिन शाइस्ता हुदूद में। पॉलिटिकल पार्टियों में कोहियन होने चाहिए, झगड़े खत्म करने चाहिए। इंशाल्लाह ये बस जाएंगे, फौज के हाथ में है, फौज एक अदारा है, इंशाल्लाह ये वहां खुशहाली और अमन का एक दौर शुरू होगा। पाकिस्तान का इस दलदल से निकल रहा है और दुश्मन की कोशिश ये है कि इसको दोबारा दलदल में धक्का दिया जाए। पाकिस्तान को डेस्टिनी गवर्न करती है, हर चंद साल के बाद एक सुनहरी मौका से मिलता है। बाद मौके हमने जाया किए, बाद से जुज़वी फायदा उठाया, लेकिन अब इंशाल्लाह लीडरशिप ठीक नहीं थी, अब इंशाल्लाह नहीं करेंगे। इंशाल्लाह इससे हम फायदा उठाएंगे। बिल्कुल, इमाम काबा के हवाले से हबीब साहब हम बात कर लेते हैं। बहुत बड़ी बात है कि इस्लामाबाद में नमाजों के औकात यकसा हो गए हैं, लेकिन आपको लगता है कि ये इत्तफाक़े राय मुसलसल रहेगा? तो हारून साहब से आज प्रोग्राम से पहले मैं बात कर रहा था और इसी बात पे हारून साहब ने बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा गुज़श्ता 1400 साल में ऐसा कभी किसी ने करने की कोशिश भी नहीं की। और मैं भी सोच रहा था कि ये बैक वक्त नमाज करा के एक शहर में हासिल करने की क्या जरूरत है। मैं इस्लामियात का एक छोटा सा तालिब इल्म हूं, बतौर मुसलमान भी मेरे ज़हन में ये सवाल उठता है कि आखिर इसमें क्या हिकमत है कि एक ही वक्त में हमने कुछ चीजों को ओवर सेंसिटिव हो गए उनके बारे में। हम रवैयत हलाल के बारे में ओवर सेंसिटिव हो गए हैं कि जनाब अगर एक जगह कुछ लोगों ने ईद कर ली, दूसरी जगह कुछ लोगों ने कर ली, हम इस पे भी कौमी यकजहती पे सवालिया निशान उठा देते हैं। भाई नमाजें अगर पढ़ रहे हैं लोग अपनी मर्जी से पढ़ते नहीं। ये हुकूमत ने मेरा ख्याल है कि गैर जरूरी तौर पर शोबदेबाजी की है। इससे कोई फायदा जो है ना मुझे तो नहीं लगता। अगर ये करना ही था जरूरी शोबदेबाजी क्या करनी चाहिए? ये मदारिस की तरफ जाते, मदारिस की इस्लाह पेश नजर है ना, तो मदारिस की इस्लाह के बारे में मैं आपको बताऊं कि आज मैंने पता किया तो एक फॉर्म जो रजिस्ट्रेशन के लिए, हारून साहब, वो फॉर्म जो 3 महीने पहले हम डिस्कस करते थे कि रजिस्ट्रेशन के लिए एक फॉर्म बना दें, वो फॉर्म आज तक नहीं बन सका। ये है हमारी वजारत, ये है हमारी हुकूमत, और करने चले। देखिए बात ये है
چیزوں کو سمجھے بغیر، ایک پراپر انٹلیکچوئل ایکسرسائز کے بغیر جب آپ اقدامات کریں گے تو یہی ہوگا. مطلب طالبان نے کہا یہ داڑیاں بڑھاؤ، بھائی 1400 سال میں ایک دفعہ بھی کبھی کسی مسلمان کو داڑھی نہ رکھنے پہ سزا دی گئی ہے. ہاں جی، ویسے تو طالبان کی حکومت آ گئی اگر تو میں تو پھر بھی بچ جاؤں گا، تھوڑی سی اور بڑھا لوں گا. تو ابھی اکرم صاحب کا کیا بنے گا؟ بھائی علامہ اقبال کی داڑھی نہیں تھی، قائد اعظم کی نہیں تھی، ہم سے اچھے مسلمان تھے وہ. اسی طرح یہ اوور سمپلیفیکیشن ہے. کچھ مسلمان یہ سمجھتے ہیں، مثلا جب ہم مکہ جاتے ہیں تو 12:30 بجے مغرب ظہر کی اذان ہوتی ہے، عصر کی 3:30 بجے ہوتی ہے. کچھ فقہ حنفیہ کے مطابق یہ ہے کہ ذرا ٹھہر کے پڑھنی چاہیے اور فجر کی بھی ذرا تاخیر سے پڑھنی چاہیے، سورج نکلنے سے ذرا پہلے. ترک تو سورج نکلنے میں کوئی 10-15 منٹ ہوتے ہیں، اس وقت نماز پڑھتے ہیں. یہ تنوع ہے. لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے کہ اگر علماء اتفاق کرتے ہیں، لوگ ایک وقت میں پڑھنا چاہتے ہیں تو اس پہ بھی اللہ نے کوئی پابندی نہیں لگائی. بھائی علم کا فقدان ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ جب کسی معاملے میں الجھ جاؤ تو اہل ذکر کے پاس جاؤ، اہل علم کے پاس جاؤ. رسول اللہ نے کہا علیکم مجالس بالابرار، اہل علم اور نیک لوگوں سے پوچھا کرو. مگر یہ کس سے پوچھتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہی ہے یہ کس سے پوچھتے ہیں. میں نام لوں گا تو پھر کام خراب ہوگا. نہیں آپ نام. اچھا حبیب صاحب، آج یوم مزدور تھا. کیسا یوم مزدور تھا؟ مزدور تو بیچارے کام کرتے رہے اور باقی سب چھٹی مناتے. دیکھیں ہمارے ہاں یوم مزدور جو ہے نا وہ ایک محض فارس ہے. چند ریلیاں، چند تقریریں، کوئی ایک آدھ بل، کوئی ایک آدھ سیمینار، دیٹس اٹ. دیکھیے اگر ہم واقعی اس بارے میں سیریس ہیں نا تو میں آپ کو آج ایک خبر دینا چاہتا ہوں، بلکہ ایک ایشو ہے جس کی طرف نشاندہی کرنا چاہتا ہوں. ہارون صاحب بھی اس علاقے کو جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. 11 والا پل 111 ہے سرگودا کے قریب. وہاں پہ بہت بڑی بڑی پہاڑیاں جنہیں کاٹ کاٹ کے پتھر، بجری اور سڑکوں میں نے بڑی بات کی ہے وہاں. جی اب وہاں میں نے بڑی واک کیا وہاں پہ مہینوں تک. وہاں پہ جو مزدور ہیں ہارون صاحب، ان کے ساتھ طے یہ کیا جاتا ہے کہ 200 کیوبک فٹ اگر آپ بجری کسی ایک ٹرالی میں بھر دیں گے تو آپ کی مزدوری اتنی ہوگی، 200 یا 400 یا 2000 جتنی بھی ہوگی. وہاں پر ٹھیکیداری نظام کے تحت انہوں نے ٹرالیاں بنا لی ہیں 300 مکعب فٹ کی اور 400 کیوبک فٹ کی. اب ان کیوبک فٹس میں 400 کیوبک فٹ وہ بجری بھرواتے ہیں، دیتے ہیں پیسہ 200 کیوبک فٹ کا. اب ٹرالیاں جی ساڑھے نال تو ٹرالی مکی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ بھائی ٹرالی مکی ہے آپ کے ساتھ، لیکن اسے کام تو آپ مجھے اجازت دیں گے، حکومت آپ مجھے اجازت دیں گے؟ جی میں آپ کو ٹوکنا نہیں چاہتا تھا، بہت اچھی بات کر رہے تھے. اقبال نے کہا خواجہ از خون رگے مزدور سازد لال ناب، از جفائے دے خدایاں کشت دہکانہ خراب. خواجہ یعنی سرمایہ دار خون رگے مزدور سے ہیرے ڈالتا ہے، اور دے خدا یعنی جاگیردار کے ظلم سے کسان کی زندگی جو ہے وہ تباہ ہو چکی ہے. اللہ کے رسول نے کہا الکاسب و حبیب اللہ، محنت سے کام کمانے والا جو ہے مزدور اللہ کا دوست ہے. دوست خیال کیجئے ولی اللہ کہہ رہے ہیں. اور اپنے ناظرین سے ہماری ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ نے کے پاس